حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو جمعہ کے دن اہتمام سے غسل کرے صبح جلد از جلد چلا جائے اور پیدل جائے، سوار نہ ہو اور امام کے قریب رہے، غور سے خطبہ سنے اور کوئی لغو کام نہ کرے، تو اس کے لیے ہر قدم پر ایک سال روزے اور نماز کا ثواب ملے گا۔ جی ہاں دوستو، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر آگے شیئر کر دیں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے سبسکرائب میری چینل۔